बहुत मुअद्दब शख्सियत थे, बहुत सारे। वो गहराई और दानिश में बहुत बुलंद पाया थे, हम उनकी इल्म और दानिश में मिसाल नहीं ला सकते। कभी मदरसा हुज्जतिया से पता पूछते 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 अपने घर तक पहुंच जाते थे। वो एक आलिम दीन थे जो कि अपनी जगह है, लेकिन अपने फलसफी नजरियात में सबसे आगे थे। मैंने वाज़े कहा है कई बार, मेरे पास दिल वालों की मोहब्बत, मोहब्बत के दीन में इसकी इबादत इसकी मस्ती में है। आरास्तेश में मस्ती स्टार कीशे मेर برونن زین حلقه برونن زین حلقه هوشیارها هوشیارها मुसन्निफ मोहम्मद हुसैन तबातबाई 1281 हिजरी शमसी को एक आलिम दीन घराने में पैदा हुए। ये मरहूम एक आलिम व इल्म वाले खानदान से ताल्लुक रखते थे। इस खानदान के तमाम बड़े लोग आम तौर पर मुमताज उलामा में से थे। ये तबातबाई सादात से हैं। सब लोग शरीयत की तबलीग किया करते थे। इनके जद्दे आला मरहूम मीर अब्दुल वहाब ईरान के अजीम बुलंद पाया आलिम थे, जो कि उस्मानियों की हुकूमत में शहर इस्तांबुल में उस्मानी बादशाहों के तवसुस से कत्ल कर दिए गए। इनकी कब्र वहाँ एक सयाती इलाका दुलंबा बागीचा में आज भी मौजूद है, जो कि हर खास व आम के लिए मोहतरम व मुकद्दस है, जिससे कई एक करामात मंसूब हैं। मुसन्निफ मोहम्मद हुसैन तबातबाई 1281 हिजरी शमसी को एक आलिम दीन घराने में पैदा हुए। अल्लामा तबातबाई के वालिद मोहतरम मरहूम मोहम्मद आका एक बहुत बड़े जय्यद आलिम दीन थे। इनकी बीवी मोहतरमा रबाब साहिबा यहयाबी खानदान से थीं। इस खानदान के बाज़ लोग ताजर थे और बाज़ अफराद मुलाजम पेशा थे। इनकी जिंदगी बैतुल माल को मसरफ किए बगैर खेती बाड़ी से गुजर रही थी। इनकी एक ज़रई ज़मीन तबरेज के इलाके शादाबाद गांव में थी। शादाबाद 1385 इसमें बहुत से बाग और खेत थे, जिनमें आबपाशी का मुनासिब निज़ाम था। हाजी मोहम्मद आका के माशी हिसाब किताब का एक सफ़ा मेरे पास मौजूद है। मसलन एक सफ़े पर घर की बहुत सी चीज़ों की ख़रीदारी लिखी हुई है और आखिर में जब जमा की गई है तो कुल रकम 2 किरान और 4 शाही बनती है। ये इनके एक सफ़े का कुल खर्च है। मोहम्मद आका बहुत मेहमान नवाज थे। अक्सर इनका दस्तरख्वान दूसरों के लिए खुला रहता था।
کئی افراد کو سالانہ خرچ بھی دیتے تھے اور پھر ان کے گھر محمد حسین طباطبائی پیدا ہوئے۔ بسم الله خیر الاسماء، تولد نورچشمی میرزا محمد حسین حفظه الله تعالی و وسع فی رزقه و طول عمره در شب سه‌شنبه 4:03 تمام به ساعت غروبی از شب مذکور گذشته و کانت لیلت التاسعه و العشرون من شهر ذی الحجه الحرام سنه 21 و 200 بعد عرف من الهجره النبویه سال 1321۔ اس واقعے کے 5 بعد ایک اور بیٹا پیدا ہوا جس کا نام محمد حسن تھا۔ محمد حسن کی پیدائش کے کچھ عرصے کے بعد ان کی والدہ بیماری کی وجہ سے اس دنیا سے رخصت ہو گئی تھی۔ اس کے بعد ان کے گھر میں ایک نوکر اور ایک نوکرانی تھے جن کا نام کلی اور سلطنت تھا۔ کلی اور سلطنت ان بچوں کی دیکھ بھال کیا کرتے تھے۔ محمد حسن کی پیدائش کے 5 بعد ان کے والد بھی دنیا سے چلے گئے۔ پانچ سال کی عمر میں ماں اور 9 کی عمر میں باپ کو کھو دیا، لیکن کسی حد تک ہماری معاش کا سلسلہ موجود تھا اور باپ کی وصیت کے مطابق ہمارے سرپرست کے ذریعے ہماری دیکھ بھال ہوتی رہی، لہٰذا میری اور میرے چھوٹے بھائی کی زندگی دگرگوں نہ ہوئی۔ ایک خادم اور ایک نوکرانی ہمارا خیال رکھا کرتے تھے۔ یہ جو دو بچے تھے اس نوکر اور نوکرانی کے ساتھ شہر کے مجتہد جناب مرزا باقر قاضی کی زیر سرپرستی میں زندگی گزارنے لگے۔ والد کی فوتگی کے کچھ عرصے بعد مکتب داخل ہوئے اور پھر اس کے کچھ عرصے بعد مدرسہ بھیج دیا گیا۔ اس کے بعد ہم نے اپنے بازوؤں کی قوت سے روٹی کھائی۔ اس تونگر نے درویش سے کہا، ہم کیوں خدمت نہ کریں؟ کیا اس لیے کہ ہم کام کرنے کی زحمت سے آزاد ہو جائیں؟ اس نے کہا، تم کیوں کام نہیں کرو گے؟ کام کرو تاکہ خدمت کی ذلت سے رہائی پاؤ۔ محلہ اس طرح تھا کہ اس دور میں تبریز شہر کے سوائے مسجد کبوت کی سڑک کے علاوہ کوئی دوسری سڑک نہ تھی، لہٰذا اسی وجہ سے سڑک کو مسجد کبوت کی سڑک نہیں کہتے تھے بلکہ مختصر صورت میں صرف خیابان کہتے تھے، کیونکہ صرف ایک ہی سڑک تھی اور علاقے کی جدید جگہ شمار کی جاتی تھی، یعنی ماڈرن لوگوں کی جگہ تھی، اسے خیابان کہا جاتا تھا۔ ابھی حال میں جب ہم نجف سے واپس آئے تو اس جگہ کو آج بھی خیابان کہا جاتا ہے۔ میں نے سنا ہے کہ تبریز میں ایران کے دیگر شہروں سے پہلے دنیاوی تعلیم شروع کی گئی تھی، اس طریقے کو انہوں نے فرانس سے سیکھا تھا۔ بہرحال جب دنیاوی تعلیم کا سلسلہ شروع ہوا تو انہیں اسکول میں داخل کروا دیا گیا۔ تبریز شہر میں جب ایک سیمینار منعقد ہوا تھا
اس میں تبریز شہر کا مشہور شاعر شہریار بھی شریک تھا۔ وہاں اس نے مجھے ڈھونڈا، سینے سے لگایا اور رونے لگا۔ پھر بتایا کہ میں تمہارے باپ کے ہمراہ ایک ہی کلاس میں ہوتا تھا، ہم دونوں ہمدرس تھے۔ وہ بہت رو رہا تھا، جس سے میں بھی متاثر ہوا۔ اس اسکول میں یہ دونوں بھائی پڑھتے رہے، یہاں تک کہ چھٹی جماعت وہاں سے پاس کر لی اور ساتویں میں داخل ہو گئے۔ اس زمانے میں ساتویں کلاس سے فرانسوی زبان سکھائی جاتی تھی، ان دونوں نے بھی پڑھنا شروع کر دی۔ والد صاحب فرانسوی زبان کے لیے جو مشق لکھا کرتے تھے وہ آج میرے پاس ہے۔ ساتویں جماعت ہی سے مولانا باقر قاضی نے ان دونوں بھائیوں کو وہاں سے اٹھا لیا اور حوزوی و دینی علوم پڑھنے کی خاطر مدرسہ طالبیہ میں داخل کروا دیا۔ سن 1297 میں دینی اور عربی علوم کی وادی میں داخل ہوا اور سن 1304 تک متون کو پڑھنے میں مصروف رہا۔ ان 7 سالوں کے دوران علم صرف کی کتاب امثلہ، صرف میر، تصریف اور نحو میں عوامل، الموجز، نیز سمدیہ وسیوتی، جامی اور مغنی پڑھی۔ علم بیان میں کتاب متول، فقہ میں شرح، لما اور مقاصد، جبکہ علم اصول میں معالم، قوانین، رسائل اور کفایہ پڑھی۔ علم منطق میں کتاب کبرا، حاشیہ، شرح شمسیہ۔ علم فلسفہ میں کتاب شرح اشارات، علم کلام میں کشف المراد پڑھی۔ یوں علم عرفان و فلسفہ کے سوا متون کے دروس اختتام پذیر ہو گئے۔ یہ وہ وقت تھا کہ جب مرحوم علامہ طباطبائی نے کہا کہ مجھے اس علم کے حصول سے کوئی دلچسپی نہ تھی اور صرف و نحو سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ جب میں صرف و نحو پڑھ رہا تھا اس وقت تعلیم کو جاری رکھنے کی طرف رغبت نہیں رکھتا تھا، اس لیے جو کچھ بھی پڑھتا تھا کچھ سمجھ نہیں آتا تھا۔ اسی حالت میں 4 سال مزید گزر گئے۔ کہتے ہیں ایک دن میرے استاد نے مجھ سے کہا، اگر تم سبق نہیں پڑھنا چاہتے ہو تو مجھ سے کہہ دو تاکہ میں جاؤں اپنے کام کروں۔ یہ بات علامہ طباطبائی کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ اس بات سے وہ بہت ناراض ہوئے۔ کہتے ہیں کہ میں ایک خلوت کی جگہ چلا گیا اور 2 رکعت نماز ادا کی اور دعا کی، خدایا میرے معاملے کو ایک طرف لگا دو، اگر مجھے یہ علم حاصل کرنا ہے تو میرے اندر شوق اور جذبہ ہونا چاہیے، اور اگر نہیں تو میں جاؤں کوئی اور کام کروں۔ اس کے بعد خود بخود پروردگار عالم کی طرف سے الطاف و عنایت کا سلسلہ شروع ہو گیا، جس نے مجھے بدل کر رکھ دیا اور کمال و سعادت کے حصول کے لیے میں اپنے اندر ایک طرح کی دلچسپی اور بے قراری محسوس کرنے لگا۔ اس طرح کے اسی دن سے تحصیل علوم کے آخری دن تک، کہ جس میں تقریباً 17 سال لگے، کہیں بھی تعلیم و تفکر کے سلسلے میں تھکاوٹ اور سستی محسوس نہ کی۔ دنیا کے اچھے برے کو بھول گیا۔ واقعات کی کڑواہٹ اور مٹھاس میرے لیے ایک جیسی ہی ہو گئی تھی۔ علامہ نے بہت تیزی کے ساتھ دروس کو پڑھنا شروع کر دیا۔
یہاں تک کہ علامہ نے مرحلہ سطح کے تمام دروس کو 7-8 سال میں مکمل کر لیا۔ غیر اہل علم کے ساتھ تعلق اور رابطے کو بالکل ختم کر دیا، نیز زندگی میں کھانے پینے، استراحت اور دیگر لوازمات کو کم ترین اور ضروری حد تک لے آیا، اور باقی سارے وقت میں مطالعہ کیا کرتا تھا۔ اکثر ایسا ہوتا تھا، خاص طور پر بہار اور گرمیوں میں رات کو مطالعے کے لیے بیٹھتا اور طلوع آفتاب تک مطالعہ کرتا رہتا۔ اگلے دن کے سبق کو ایک رات پہلے ہی پڑھا کرتا تھا، اگر کوئی بات سمجھ نہ آتی تو کسی بھی طرح سے اس مسئلے کو حل کر لیتا، اور جب میں کلاس میں حاضر ہوتا تھا وہاں استاد محترم جو کچھ بیان فرماتے تھے میں پہلے سے ہی جان چکا ہوتا تھا، اس لیے میں نے کبھی بھی استاد سے کوئی سوال یا اعتراض نہ کیا تھا۔ ہر کسی کی زندگی میں اس کی حالات کی مناسبت سے تلخی اور خوشی ہوا کرتی ہے، خوبصورتی اور پھیکا پن ہوتا ہے، اور بہت سی یادیں ہوتی ہیں۔ میری زندگی میں بھی کچھ ایسا ہی تھا، جہاں میں نے اپنی زندگی کا زیادہ تر حصہ یتیمی، بے وطنی، دوستوں سے جدائی، لوازمات زندگی کا نہ ہونا، تنگ دستی اور اسی طرح کی دوسری مشکلات میں گزارا ہے۔ زندگی کے بہت سے نشیب و فراز گزرے ہیں، زندگی کے کئی ایک رنگ دیکھے ہیں، لیکن ہمیشہ یہ محسوس کرتا تھا کہ کوئی غیبی طاقت مجھے ہر خطرناک گھڑی سے نجات دے رہی ہے، بلکہ کوئی زبردست خفیہ کشش مجھے ہزاروں مشکلات اور رکاوٹوں سے باہر نکال لیتی ہے اور مقصد کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ میں اگر کانٹا ہوں یا پھول، ہر صورت میں چمن کی خوبصورتی اور ضرورت ہوں۔ برین در نفی حشمت و جا مدین از بد حادثه جا به پناه مدین، رهرو به منزل عشقیم و ز سرحد عدم، تا به اقلیم وجود این همه را مدین، سبزه خط تو دیدیم و زبستان بهشت به طلب کاری این مهگی آمدی. علامہ 19 سال کے تھے جب مولانا قاضی نے ان کی شادی کروا دی، انہی کے خاندان سے رشتہ طے ہوا، یعنی طباطبائی خاندان کی ایک لڑکی تھی، دونوں عمر کے اختتام تک ساتھ رہے۔ سن 1304 میں حوزوی دروس کے مرحلہ سطح کو دونوں بھائیوں نے مکمل کر لیا تھا۔ اس کے بعد دینی تعلیم کے سلسلے کو جاری رکھنے کی خاطر نجف اشرف جانا ضروری تھا، لہذا علامہ طباطبائی ان کے گھر والے، ایک سالہ بچے کے ہمراہ اور علامہ کے بھائی
سب نجف پہنچ گئے۔ علی علیہ السلام الوہیت کا پاکیزہ اور بے کران سمندر ہے۔ اس کے ساحل پہ صرف پیاسا ہونا کافی نہیں بلکہ اس سمندر میں غرق ہونا ضروری ہے۔ اس تبریزی سید میں عشق امڑ رہا تھا اور سمندر میں ڈوبنے کا دل رکھتے تھے۔ علامہ کے قلم سے ان کا اپنا زندگی نام۔ سن 1304 کو اپنی تعلیم مکمل کرنے کی غرض سے نجف کا سفر کیا۔ وہاں مرحوم آیت اللہ آقائے شیخ محمد حسین اصفہانی کے درس میں شرکت کی۔ ان کے پاس اصول کے خارج کا 6 سالہ دورہ مکمل کیا۔ اس طرح معظم لا کے درس فقہ میں 4 سال تک شرکت کرتا رہا۔ مرحوم آیت اللہ آقائے نائنی کے درس فقہ میں بھی 8 سال تک شرکت کی۔ اس طرح معظم لا کے درس اصول کا بھی ایک دورہ مکمل کیا تھا۔ مرحوم آیت اللہ آقائے سید ابو الحسن اصفہانی کے درس فقہ میں بھی کچھ عرصہ شرکت کرتا رہا۔ علم رجال کی کلیات کو مرحوم آیت اللہ آقا حجت کوہ قمری کے پاس پڑھا۔ فلسفے میں اس دور کے حکیم اور فلاسفر مرحوم آقا سید حسین باتکوبائی کے پاس علم فلسفہ سیکھا۔ تقریباً 6 سال تک معظم لا کے پاس تعلیم حاصل کرتا رہا۔ فلسفہ میں انہوں نے مرحوم آقا سید حسین باتکوبائی کے پاس درس پڑھا۔ باتکوبائی گزشتہ صدی کے ماہر فلسفہ میں سے ہیں، جو کہ ایک زاہد، عابد اور گوشہ نشین انسان تھے۔ وہ نجف میں بات کوبہا کے مدرسے میں تدریس کیا کرتے تھے، یہ ان کے ساتھ ہو گئے۔ اور فلسفے میں شرع اشارات، اسفار، شرع ہدایہ اسیری، شرع ہدایہ ابن مقلع وغیرہ وغیرہ ان کے پاس پڑھا، اور اس کے علاوہ کچھ اور کتابیں بھی پڑھی۔ ہمیں چاہیے کہ ان علوم کے ذریعے خدا کی رضائیت کو حاصل کریں، جو کچھ خدا کی مرضی ہے اس کے بارے میں تحقیق کر سکیں، اور یہ انتہائی بلند مرتبہ مقصد ہے۔ ان میں عقلانیت کی صلاحیت پائی جاتی تھی۔ اس میں کوئی فرق نہیں ہے ہر جوان کے جس کے اندر یہ کشش موجود ہو، کسی اتفاق کے ذریعے۔ البتہ اس کے حصے جستجو بھی اہم ہے۔ صرف اتفاق ہی نہیں ہے بلکہ یہ شخص جستجو گر ہے۔ جو شخص حساس اور عقلانی فکر کرتا ہے وہ ضرور جستجوگر ہوتا ہے۔ کہیں کوئی استاد ایسا ملتا ہے جو اس کے راستے میں آتا ہے کہ جن کا نام باتکوبائی تھا، وہ فلاسفر تھے۔ میں نے باتکوبائی کو نہیں دیکھا اور ان کے نظریات کو بھی نہیں پڑھا، لیکن میرا گمان یہ ہے کہ وہ علامہ طباطبائی تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ کبھی شاگرد ایسا ہوتا ہے جو فکری صلاحیت میں استاد سے آگے ہوتا ہے۔ جب انہوں نے کتاب اسفار استاد کے پاس پڑھی اور معقولات کی بحث میں وارد ہوئے، عالم عقل و فلسفہ کے میدان میں داخل ہوئے، تو وہاں وہ خود ایک سمندر میں موجزن ہو سکتے تھے۔ ان کی اندرونی حالت میں جوش آ گیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے راستے میں جناب باتکوبائی آئے، اور کچھ محدود وقت تک ان کے پاس علامہ نے معقولات کا درس حاصل کیا، لیکن اسی تعلیم نے انہیں مسخر کر لیا، مسحور کر لیا۔ ایک شخص جس نے فقہ پڑھی ہے، اصول پڑھا ہے، اور علامہ طباطبائی کی ادبیات بھی بے مثل تھیں۔ ادبیات، عرب وغیرہ سب بہت اچھا تھا، لیکن انہوں نے اپنی گمشدہ چیز کو عقلیات میں تلاش کر لیا تھا۔ دوسری طرف ان کے اپنے اندر بھی ایک کشش اور کوشش تھی۔ وہ خود فکر کرنے والے شخص تھے۔ اس وادی میں داخل ہونے کے لیے استاد کی تعلیم صرف ایک دروازہ تھا۔
اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کسی شخصیت کے لیے غیر مناسب ماحول ہونے کے باوجود جب اسے کوئی دروازہ نظر آ جاتا ہے تو وہ اس کی طرف چلا جاتا ہے۔ جیسے ملا صدرہ کے دور میں میر داماد کے حوضے میں، جہاں ان کے شاگردوں میں سے ایک ملا صدرہ ہیں، وہاں اصفہان کے حوضے میں بہت سے لوگ درس میں شرکت کرتے تھے۔ اس وقت میں بھی عقلانیت کے خلاف فضا سازی تھی، اگرچہ کم تھی لیکن پھر بھی موجود تھی۔ اس ماحول میں ایک فرد ملا صدرہ بنا۔ ملا صدرہ کے بہت سے قریبی ساتھی تھے، کئی ایک دوست تھے۔ ملا صدرہ کے ہمراہ بہت سے لوگ درس میں شرکت کیا کرتے تھے، لیکن سارے ملا صدرہ نہیں بنے۔ وہ ان کی اپنی ذاتی صلاحیت تھی کہ جس نے اپنی گمشدہ چیز کو تلاش کر لیا تھا۔ ملا صدرہ اس سے کہیں زیادہ جو میر داماد کے درس میں تھا، نہ صرف میر داماد کے حوضے سے زیادہ تھا بلکہ یقیناً وہ میر داماد سے بھی آگے تھے۔ وہ اپنے استاد سے بھی زیادہ باصلاحیت تھے۔ جو کچھ اس نے اپنے استاد سے سیکھا وہ ایک معین مقدار میں تھا، لیکن ایک چیز اس کی اپنی ذاتی صلاحیت تھی جو شعلہ ور ہوئی اور وہ آگے سے آگے بڑھتا رہا۔ آخر ملا صدرہ ملا صدرہ ہو گیا۔ اسی طرح علامہ طباطبائی ہیں، ان کے استاد ان سے بالا تر نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے حوضے میں تھے، ممانعت بھی نہیں تھی، لیکن ان کے اندر کی صلاحیت شکوفہ ہو چکی تھی۔ ان کا سوز دل عارفانہ تھا، جس کی جناب قاضی کے ہاں پرورش ہوئی تھی۔ عارفانہ دل کے ساتھ ساتھ فلسفی تعقل بھی رکھتے تھے۔ خاطرات ما خاطرات علمی بود و فلسفی بود و زمایم دیگری هم بینا داشتن که غیر از مسئله فلسفه ما فکر داشتیم و اصول داشتیم و در ریاضیات بهترین استاد را میتوان گفت در دنیا به نظرم بهترین استاد بود، ریاضیات خوندیم پیشش در نجف تحصیل میکردیم۔ علامہ طباطبائی کے استاد جناب باد کوبائی نے فرمایا تھا، آپ ریاضی کا علم سیکھیں۔ ان کے استاد آقا ابوالقاسم خونساری تھے، آیت اللہ خونساری بھی ان کے رشتہ دار ہیں، ان کے بیٹے بھی یہاں تہران میں ہیں۔ وہ بلند مرتبہ شخصیت تھے اور ریاضی میں ایک موجد تھے۔ بغداد کے کچھ بڑے بڑے دانشور بھی ان سے ریاضی کے مسائل حل کروایا کرتے تھے، ان سے ریاضی کے سوالات کیا کرتے تھے۔ انہوں نے کہا، میرے پاس وقت کم ہے، پھر مشکل سے ظہر کے بعد ایک دو بجے کا وقت دیا، اور فاصلہ بھی بہت دور تھا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، نجف میں گرمی کے وقت تہخانے میں جائیں تو گرمی سے بچ سکیں گے۔ تبریز کا رہنے والا اور نجف کی گرمی، آپ اندازہ کریں، دو سال تک علامہ وہاں مسلسل جاتے رہے۔ وہ بتاتے تھے، سر سے چلتا ہوا پسینہ ہمارے جوتے تک چلا جاتا تھا۔ ریاضی کا خشک مضمون، مشکل ترین وقت، ان حالات میں علامہ نے ریاضی کا علم سیکھا۔ علم سے عشق تھا، جو کہ مومن کی علامت میں سے ہے۔ علم کے بارے میں حریص ہوتا ہے۔ اسلام میں علم کی بہت قدر ہے۔ اسلام سے زیادہ کسی مذہب نے حصول علم پر تاکید نہیں کی۔ افضل الاعمال العلم، یعنی علم کی قدر ہے۔ اب جس طرح وہ خود کہتے ہیں کہ سال میں کچھ راتیں وہ صبح تک کام کیا کرتے تھے، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے کسی سے ایک سوال پوچھا، وہ آدمی اس کے بجائے کہ مجھے مشقی سوال کا جواب دے، میری طرف دیکھ کر مسکرایا اور تمسخر کرنے لگا۔ مجھے یہ بات بہت بری لگی، میں نے سوال کا جواب نہ چاہا اور اس کے بعد پختہ ارادہ کر لیا اور ذہن میں یہ بات بیٹھا لی کہ آئندہ ساری زندگی کسی سے کوئی سوال نہیں کروں گا۔ میں گھر چلا گیا اور 3 دن تک مسلسل اس سوال کا جواب تلاش کرتا رہا اور بالآخر جواب تلاش کر لیا۔ اس دن کے بعد سے پھر کبھی میں نے کسی سے سوال نہیں پوچھا۔ علامہ بہت زیادہ محنتی انسان تھے۔ کہتے تھے، جب تک نجف میں رہا تب تک میں دوست آشنا اور خاندان والوں سے دور ہو گیا، کیونکہ وہاں میرا صرف ایک ہی مقصد، تعلیم حاصل کرنا تھا۔ آج تک آزاد فکر علامہ طباطبائی سے زیادہ میں نے زندگی میں نہیں دیکھا۔ لوگوں کے
اور اپنے درمیان کسی بھی قسم کے فرق کے قائل نہ تھے۔ مجھے آج تک یہ بات اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے کبھی بھی انہیں نیا لباس پہنے ہوئے نہیں دیکھا۔ اگر آپ انہیں کبھی نماز پڑھتے ہوئے دیکھ لیتے تو حقیقتاً وہ نماز میں محو ہوتے تھے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم انہیں ان کے اجداد و طاہرین کے ساتھ محشور فرمائے اور مرحوم کو جنت میں اعلیٰ